السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم حضرات و خواتین، آج کے زمانے میں شوگر کے مریض بہت ہی زیادہ پائے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے، لیکن یہ مسئلہ واضح ہے کہ روزہ کے دوران شوگر انسولین کا ٹیکہ لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، کیونکہ یہ ٹیکہ علاج کے لیے ہے جو کہ کھانے یا پینے کا فائدہ نہیں دیتا ہے۔ اسی طرح سے دمے کے مریض بھی پائے جاتے ہیں، دمے کے مریض کے لیے انہیلر کا استعمال جائز ہے، دما کی دوا جسے مریض ناک کے ذریعے سونگھ کر استعمال کرتا ہے اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، یا اسی طرح سے کوئی بھی مریض ہے اگر انجیکشن لینا چاہتا ہے تو انجیکشن کی دو صورتیں ہوتی ہیں، ایک انجیکشن بطور غذا استعمال کیے جاتے ہیں جس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اور دوسرا بطور دوا یا علاج استعمال کرتے ہیں جس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اللہ تعالی ہم سب کو تمام مرض سے محفوظ رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دینی تقریروں اور اسلامی معلومات کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ چینل سبسکرائب کرنے کے لیے یوٹیوب پر ٹائپ کریں منصور MANSOOR اسپیس احمد AHMED اسپیس مدنی MADANI۔ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس ضرور کریں تاکہ نیا آڈیو اور ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ملے۔